बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला के फजल व करम से हम आज भी सही बुखारी का मुताला जारी रखेंगे और अभी तक हमने सही बुखारी की पहली 18 किताबों का मुताला मुकम्मल कर लिया है और इंशाअल्लाह आज हम 19वीं किताब नमाज में कसर की किताब का मुताला करेंगे और इंशाअल्लाह आज इस किताब का मुकम्मल मुताला हो जाएगा। और आज हम अपने मुताले का आगाज़ करेंगे हदीस नंबर 1112। हदीस नंबर 1112 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये हदीस हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है। आपने फरमाया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सूरज ढलने से पहले सफ़र शुरू करते तो ज़ोहर असर का वक्त आने तक न पड़ते। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सूरज ढलने से पहले सफ़र शुरू करते तो ज़ोहर असर का वक्त आने तक न पड़ते, फिर कहीं रास्ते में ठहरते और ज़ोहर और असर मिला के पढ़ते। लेकिन अगर सफ़र शुरू करने से पहले सूरज ढल चुका होता तो पहले ज़ोहर पढ़ते फिर सवार होते। हदीस नंबर 1112 हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सूरज ढलने से पहले सफ़र शुरू करते तो ज़ोहर असर का वक्त आने तक न पढ़ते, फिर कहीं रास्ते में ठहरते और ज़ोहर और असर मिला के पढ़ते। लेकिन अगर सफ़र शुरू करने से पहले सूरज ढल चुका होता तो पहले ज़ोहर पढ़ते फिर सवार होते। हदीस नंबर 1113 और ये हदीस हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार थे, इसलिए आपने अपने घर में बैठकर नमाज़ पढ़ाई। बाज़ लोग आपके पीछे खड़े हो गए पढ़ने लगे, लेकिन आपने उन्हें इशारा किया कि वो बैठ जाओ। नमाज फारिग होने के बाद आपने फरमाया, इमाम इसलिए है कि इसकी पैरवी की जाए, इसलिए जब वो रुकू करे तो तुम भी रुकू करो, जब वो सर उठाए तो तुम भी सर उठाओ। हदीस नंबर 1113 हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार थे, इसलिए आपने अपने घर में बैठकर नमाज़ पढ़ाई। बाज़ लोग आपके पीछे खड़े होकर पढ़ने लगे, आपने उन्हें इशारा से कहा बैठ जाओ। नमाज से फारिग होने के बाद आपने फरमाया, इमाम इसलिए है कि इसकी पैरवी की जाए, इसलिए जब वो रुकू करे तुम भी रुकू करो, जब वो सर उठाए तो तुम भी सर उठाओ। हदीस नंबर 1114 हदीस हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घोड़े से गिर पड़े, इसकी वजह से आपका दाएं पहलू पर ज़ख़म आ गया। हम मिजाज पुरसी के लिए गए तो नमाज का वक्त आ गया, आपने बैठकर नमाज़ पढ़ाई। हमने भी बैठकर आपके पीछे नमाज़ पढ़ी। आपने उसी मौके पर फरमाया, इमाम इसलिए है ताकि उसकी पैरवी की जाए, इसलिए जो तकबीर कहे तो तुम भी तकबीर कहो, जब वो रुकू करे तो तुम भी रुकू करो, जब वो सर उठाए तो तुम भी सर उठाओ, जब वो समीउल्लाह लिमन हमिदा कहे तो तुम भी रब्बना व लकल हम्द कहो। हदीस नंबर 1114 यह हदीस हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घोड़े से गिर पड़े, इसकी वजह से आपके दाएं पहलू पे ज़ख़म आ गया। हम मिजाज पुरसी के लिए गए तो नमाज का वक्त आ गया, आपने बैठ कर नमाज़ पढ़ाई। हमने भी बैठ के आपके पीछे नमाज़ पढ़ी। आपने उसी मौके पर फरमाया, इमाम इसलिए है ताकि इसकी पैरवी की जाए, इसलिए जब वो तकबीर कहे तो तुम भी तकबीर कहो, जब वो रुकू करे तो तुम भी रुकू करो, जब वो सर उठाए तो तुम भी सर उठाओ, जब वो समीउल्लाह लिमन हमिदा कहे तो तुम रब्बना व लकल हम्द कहो।
حدیث نمبر 1115، یہ حدیث حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ وہ بواسیر کے مریض تھے۔ انہوں نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی آدمی کے بیٹھ کر نماز پڑھنے کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا، افضل یہی ہے کھڑے ہو کر پڑھے، کیونکہ بیٹھ کر پڑھنے والے کو کھڑے ہو کر پڑھنے والے سے آدھا ثواب ملتا ہے، لیٹے لیٹے پڑھنے والے کو بیٹھ کر پڑھنے والے سے آدھا ثواب ملتا ہے۔ حدیث 1115، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اور اس میں آپ نے فرمایا کہ وہ بواسیر کے مریض تھے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی شخص کے بیٹھ کے نماز پڑھنے کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا، افضل یہی ہے کھڑے ہو کر پڑھے، کیونکہ بیٹھ کر پڑھنے والے کو کھڑے ہو کر پڑھنے والے سے آدھا ثواب ملتا ہے، اور لیٹے لیٹے پڑھنے والے کو بیٹھ کر پڑھنے والے سے آدھا ثواب ملتا ہے۔ حدیث نمبر 1116، یہ حدیث حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیٹھ کر نماز پڑھنے کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا، کھڑے ہو کر نماز پڑھنا افضل ہے، لیکن اگر کوئی بیٹھ کر نماز پڑھے تو کھڑے ہو کر پڑھنے والے سے اسے آدھا ثواب ملتا ہے، لیٹ کر پڑھنے والے کو بیٹھ کر پڑھنے والے سے آدھا ثواب ملتا ہے۔ حدیث نمبر 1117، اور یہ حدیث 1118، اور یہ حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کبھی بیٹھ کر نماز پڑھتے نہیں دیکھا، البتہ آپ جب ضعیف ہو گئے تھے تو قرأت قرآن نماز میں بیٹھ کر کرتے، پھر جب رکوع کا وقت آتا تو کھڑے ہو جاتے اور پھر تقریباً 30 یا 40 آیتیں پڑھ کر رکوع کرتے۔ حدیث نمبر 1118، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ آپ نے فرمایا کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی بیٹھ کر نماز پڑھتے نہیں دیکھا، البتہ جب آپ ضعیف ہو گئے تھے تو قرأت قرآن نماز میں بیٹھ کر کرتے، پھر جب رکوع کا وقت آتا تو کھڑے ہو جاتے، پھر تقریباً 30 یا 40 آیتیں پڑھ کر رکوع کرتے۔ حدیث نمبر 1119، اور یہ آخری حدیث ہے اکثر کی بیان کی کتاب کی، اور یہ حدیث بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہجد کی نماز بیٹھ کر پڑھنا چاہتے تو قرات بیٹھ کر کرتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہجد کی نماز بیٹھ کر پڑھنا چاہتے تو قرات بیٹھ کر کرتے۔ جب تقریباً 30-40 آیتیں باقی رہ جاتیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں کھڑا ہو کر پاتے، پھر رکوع اور سجدہ کرتے، پھر دوسری رکعت میں بھی اسی طرح کرتے۔ نماز سے فارغ ہونے کے پر دیکھتی کہ میں جاگ رہی ہوں تو مجھ سے باتیں کرتے، لیکن اگر میں سوتی ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی لیٹ جاتے۔ حدیث نمبر 1119، یہ حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہجد کی نماز بیٹھ کر پڑھنا چاہتے تو قرات بیٹھ کر کرتے۔ جب تقریباً 30 آیتیں باقی رہ جاتیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کھڑے ہو کر پڑھتے۔ جب تقریباً 30-40 آیتیں باقی رہ جاتیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کھڑے ہو کر پڑھتے، پھر رکوع اور سجدہ کرتے، پھر دوسری رکعت میں بھی اسی طرح کرتے۔ نماز سے فارغ ہونے پر دیکھتے کہ میں جاگ رہی ہوں تو مجھ سے باتیں کرتے، لیکن اگر میں سوتی ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی لیٹ جاتے۔ الحمدللہ ہم نے آج 19ویں کتاب قصر کا بیان کا مکمل مطالعہ کر لیا ہے،
اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ ہم نئی کتاب کا آغاز آئندہ کی نشست میں کریں گے۔ وہ کتاب تہجد ہے اور وہ صحیح بخاری کی 20ویں کتاب ہے۔ جزاک اللہ خیر، خدا حافظ۔